ये हज़रत बाबा फरीद रहमतुल्लाह तआला अलैह आप फरमाते हैं, इन बड़ी सैर व सियाहत की है हज़रत जी। बंदा तब भी मारा जाता है जब वो समझता है कि मैं कामिल और मुकम्मल हो गया हूँ। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया गोर से लेकर गोद तक सीखते ही रहना, गोद से लेकर गोर तक सीखते ही रहना। जब बंदा ये कहता है ना मैं मुकम्मल हो गया हूँ, अब नहीं मुझे जरूरत, फिर बंदा मारा जाता है। फिर बंदा ये बड़ा आप फरमाते हैं, मुझे पता चला फलां जगह एक पहाड़ है तो उसके गार में ना एक बुजुर्ग रह रहे हैं। तो हजरत आप फरमाते मैं गया मिलने के लिए। अब मैं सारी बातें नहीं, अब एक मेरा दिल कर रहा है मैं सुना, मैं सारी जो बातें नहीं, हर बात हर बंदे के लिए नहीं है। बड़े मेरे सिर का ताज बैठे हैं, लेकिन यहाँ बड़े बच्चे भी बैठे हैं जो इस बात को समझेंगे नहीं। बाबा जी फरीद फरमाते हैं जब मैं गया ना तो हजरत ने मुझे सीने से लगाया और हजरत के सोज और इश्क की तपश का ये आलम था कि आप फरमाते हैं मेरे कपड़े जल गए, मेरे कपड़े जल गए। तो मैंने खुद को, हजरत ने मुझे कंबल अता किया, मैंने खुद को, तो मुस्कुराकर फरमाने लगे फरीद इस तरह के 7 भांबड़ बलदे ने भई ते तेनों एक ही दिता है। अल्लाह इश्क इलाही दे 7 भांबड़ बलदे ने भई तेनों तो एक ही दिता, तेरे को 2 भी नहीं जरिया गया। ऐसे लोग थे यार, और उनको कितनी मोहब्बत थी अल्लाह और अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। उन्हें जाना उन्हें माना न रखा गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द मैं दुनिया से मुसलमान गया। हाँ वो हजरत कहते हैं कि मैं हजरत से मिलने के लिए गया। हजरत जी भाई ये तुम पढ़ी जाओ, रखी जाओ यार मुझे बस। आप फरमाते मैं मिलने के लिए गया। तो जब गया ना तो हजरत जिस गार में चिल्ला कश थे ना उसके बाहर ही एक टांग कटी पड़ी थी हजरत जी, एक टांग ना घुटने से गोडे से कटी हुई थी हजरत। तो आप फरमाते मैं बड़ा डर सा गया। खैर आप फरमाते मैं गार में गया क्योंकि हजरत ने उस वक्त गुदड़ी ओढ़ रखी थी, तो मुझे नहीं पता चला कि हजरत की भी एक टांग कोई। आप फरमाते गुफ्तगू हुई, जब हजरत मुझे छोड़ने के लिए उठे ना तो क्या देखा तो हजरत की एक ही टांग है। तो बाहर एक टांग गार के मुंह पे कटी पड़ी थी, हजरत की भी एक ही थी। तो कहते मैंने कहा कहीं ये एक ही तो नहीं मामला। कहते मैंने बड़े डरते डरते अदबन अर्ज की हुजूर आपकी भी एक टांग कोई नहीं, एक टांग बाहर भी कटी है, तो वो एक ही तो नहीं मामला। तो कहते रो पड़े और फरमाने लगे बारिशों का ना रुकने वाला सिलसिला जारी हुआ। 7 दिन बारिश बरसती रही, गार में इतनी ठंड हो गई कि मैं डर गया कि मैं मर जाऊंगा ठंड से। कहते हैं अल्लाह ने रहमत की, अगले रोज जो है ना वो धूप निकली। और कहते मैं गार के मुंह पे बैठा ना वो अपने वजूद को गर्म कर रहा था। तो यहाँ तो छोटे छोटों के इम्तिहान और जो दावा इश्क का कर दे अल्लाह, वो तो फिर रंग ही वखरे हैं। तो कहते हैं इम्तिहान आ गए, आजमाइश आ गई। कहते बाहर बैठा था तो एक दोशीजा गुजरी। वो जगह थी कि जहां औरत का आना ही नामुमकिनात में से था, लेकिन उस वक्त तवज्जो नहीं ना गई, शहवत का गलबा हो गया। कहते हैं औरत गुजरी, मेरी नजर उसके चेहरे पे पड़ी, बड़ी सोहनी लगी मुझे, और मेरा जी चाहा कि मैं इसके पीछे जाऊं। और मैं उठ भी खड़ा हुआ और ये दायां कदम उठाया पहले उसके लिए। तो गैब से आवाज आई वाह भाई वाह, इश्क दे दावे साडे दे ते जांदे गहरा पीछे। इश्क के दावे हमारे साथ और जाते गैरों के पीछे हो। आप फरमाते यही टांग गैर की तरफ उठी थी, मैंने हाथों से काट दी। हमने क्या किया यार, रोटी खाती तो सो गए, हमने क्या किया यार, तेरे इश्क में है यार, हमने क्या क्या ना किया। सब्र अय्यूब किया, गिरी आई याकूब किया। इसलिए मैं तो देखो ना हज़रत, मैं तो ये दर्द लेके आए। क्या मुझे वो तकरीर नहीं आती थदियां फेंकवाने वाली? सारी आती हैं हज़रत, लेकिन हम छोड़ चुके हैं ना। मेरे मुर्शिद ने मुझे एक ही बात बताई थी, उसने कहा पुत्र सारी जिंदगी जोर लगाना, अगर वो एक सजदा भी मिल गया तो वही काफी है हज़रत। और वो क्या है? आप फरमाते हैं सोने का एक टुकड़ा लोहे के एक मन पे भारी। आप एक मन लोहा रखें इतना ज्यादा होगा, और सोने का एक टुकड़ा, सोने का एक टुकड़ा लोहे के एक मन पे भारी, आशिक का एक सजदा जाहिर की उम्र सारी। हाँ अरे जी, बस कहा था पुत्र वो एक सजदा लब नहीं कि तुझे लब गया था, वो सजदा लब नहीं जे कि तू लब गया। हाँ बस हजरत जी मेहनत करो यार, मेहनत करो, हाँ मेहनत करो, दयारे इश्क में अपना मुकाम पैदा कर, नया जमाना नए सुबह शाम पैदा कर, गर खुदा दिले फितरत शनास दे तुझको, सुकूते लाला ओ गुल से कलाम पैदा कर। यार वो हमने तो किए ही कुछ नहीं है। ये
بیٹھے ہیں میرے صاحب ہیں سارے، تو ظاہر ہے قادری بھی ہیں، چشتی بھی ہیں، نقشبندی بھی ہیں، سور وردی بھی ہیں، لیکن حضرت جی تو سب کو مدینے سے ہی رہا ہے نا تو سب کو ادھر سے ہی رہا ہے حضرت جی، ہیڈ کوارٹر تو سب کا وہ ہے، کہیں جناب اجمیر سے ہو کے پھر مدینہ ہے، کہیں بغداد سے ہو کے پھر مدینہ، کہیں حضرت جی جو ہے نا وہ بخارا سے ہو کے پھر مدینہ ہے، کہیں سور ورد سے ہو کے پھر مدینہ، حضرت جی ہے مرکز سب کا مدینہ پاک ہی حضرت جی، کوئی اس رنگ سے منا رہا ہے، کوئی اس رنگ سے منا رہا ہے، مقصد سب کا اللہ اور اللہ کا رسول ہی ہے حضرت جی۔ یہ حضرت مظہر جانے جانا رحمۃ اللہ تعالی آپ کے حضرت جو ہے نا قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ تعالی، آپ نے اپنے شیخ کے نام پہ تفسیر لکھی، تفسیر مظہری، تو اس میں حضرت لکھتے ہیں دیکھو حضرت کرنے والوں نے کیا کیا ہم سے تو انہوں نے اتنا سا منہ مانگا تھا، ہم نے تو وہ بھی نہیں دیا، ہم تو وہ بھی بڈھی کو خوش کرنے کے لیے روز ہی مونڈ دیتے ہیں، جا ہوئے جی رکھ لینا تو نہیں لبنی کہ ساڈے ویاہ نہیں ہوئے، جا ہوئے جا کوئی کردہ تو صحیح نہ یار، وہ کسے گال نہیں چھڑتا یار، چھڑیا کسی صحیح ہے کیا ہمارے نہیں ہوئے؟ یہ تو بھائی جی صرف ڈر لگتا نہیں تو اللہ دی رحمت نہ چار پورے کر چڑیے حقیقت ہے حضرت جی، اللہ کا شکر ہے، یہ تو صرف ڈر لگتا ہے کہ ہمارے معاشرے میں زنا جائز ہے لیکن اب نکاح نہیں جائز، کوئی زنا کرنے والے کی لوگ عزت بھی کریں گے، نکاح کرنے والے کو لوگ 2 نمبر کر دیتے ہیں، باقی اللہ کا شکر ہے ایسی کوئی بات نہیں ہے، رکھو تسی بھی اج نہیں پھپھو منے گی تو سی ہیں انشاءاللہ، جی خالہ نہیں منے گی تو شاہ صاحب ہے نہیں حضرت جی، دعا بھی کرا لیں گے، ٹیلی فون بھی کروا لیں گے حضرت، تو یہ ایویں ڈرامے بازی ہیں حضرت جی ساری، وہ حضرت جی ہمارا سیالکوٹ انڈسٹریل ایریا ہے نا، تو وہ انڈسٹری والوں کو بڑا وہم ہوتا ہے جی، وہ ہم نے باہر جانا ہے ہوتا ہے تو ہم نے وہ باہر جانا ہوتا ہے تو پھر وہ جو ہے نا وہ داڑھی رکھی ہو تو پھر جو ہے نا وہ ویزا نہیں لگتا ہے، یہ بھی تمہارا وہم ہے، وہ مامے ہوتے ہیں ویزا نہ لگانے والے، ویزا ادھر سے لگتا ہے حضرت جی ویزا ادھر سے لگتا ہے، کیونکہ حضرت ہم نے کتابوں سے سیکھا، ہم نے ان بزرگوں سے سیکھا، لیکن جو انبیاء ہوتے ہیں نا سلام اللہ تعالی علیہم، الرحمن علم القرآن، وہ نہیں کسی سے سیکھتے حضرت، اللہ ان کی تربیت خود ہی کرتے ہیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تربیت کا ہے سلسلہ، اللہ پاک نے پوچھا میرے کلیم کو یار ہے بچپن، عرض کی تھی یا اللہ کہ درزی میرا بچپن دا یار ہے، کچا کے پکا، عرض کی تھی یا اللہ بڑا ہی پکا ہے، فرمایا جاؤ ایڈا پکا ہے تو سوئی لے کے آؤ، حضرت موسیٰ علیہ السلام آئے، مختصر کروں گا باتیں ہوتی رہی ہیں، تو آپ نے فرمایا بھائی آج ایک کام لے کے آئے ہیں، آج پہلی بار تجھے کام کہہ رہا ہوں، جناب تو درزی ہے نا؟ جی جناب، سوئیاں دبا وہی نے؟ جی جناب، میرے کو دے ہم، انہوں نے کہا نہیں جناب سوئی ہے نہیں، آپ نے کہا یار مانگا کیا ہے؟ سوئی مانگی ہے، سوئی ہوتی کیا ہے؟ اس نے کہا نہیں جناب سوئی نہیں ہے، آپ نے یاد کروایا، کیونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کے محل میں پلے تھے، آپ نے فرمایا یاد کر تجھے محل سے میں کیا کیا لا کے نہیں دیتا تھا، اگر مانگی بھی پہلی بار سوئی تو نے وہ بھی انکار کر دیا، اس نے کہا نہیں جناب سوئی نہیں ہے کوئی، آپ گئے کوئی طور پہ واپس، اللہ پاک نے پوچھا کلیم کیا بنی؟ عرض کی تھی یا اللہ نہیں ہو دیتی ہے، فرمایا پھر جاؤ، آپ پھر گئے، وہ گر گیا قدموں میں، ساری سوئیاں ڈال دی، حضور معافی دے دیو، غلطی ہو گئی، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، بڑے ران ہوئے، پہلے ایک نہیں دے رہا تھا، معافی مانگتا تو کہتا ساری تڑیاں، بہرحال ایک اٹھائی کوئی طور پہ گئے، اللہ پاک نے پوچھا کلیم کیا بنی؟ عرض کی تھی اللہ پہلے ایک نہیں دین ڈیا، کہتا ہوں ساری تڑیاں، فرمایا پہلے بھی اس کے دل میں نے ڈالا تھا، ابھی میں نہیں ڈالا، تم حضور سے وفا کرو، آپ پھپھو دے دل چ پا دے گا، ایویں نہ یہ بہانے لگاؤ یار، یہ نہیں کوئی بہانا، اور میں کہتا ہوں اسے ڈوب مرنا چاہیے جو عورت کے لیے داڑھی نہیں چھوڑ رہا ہے، چھڑ چلے رکھیاں بھی لب ہی جانی، کیڑا کوئی ایڈی ٹینشن ہے، کوئی سے نہیں انشاءاللہ، لیکن یہ نہ کرو یار پتر، یہ بعض ٹائم ایسے ہوتے ہیں کہ ایک وقت تھا نا جب سب ہی رکھتے تھے، لیکن حضرت جب اب اوکھا کام ہے رکھنا، بہت بڑا مجاہدہ داڑھی شریف رکھنا، اس کو رکھو حضرت، سونی کر کے رکھو، اور میں اب آپ کو اپنے ایک فقیر کی بھی سنا دوں، میرے دادا شیخ حضور حکیم عبدالحی رحمت اللہ تعالی، بابوں کی اپنی باتیں ہوتی ہیں، آپ فرمایا کرتے تھے بابا ککھ رکھ لے ککھ رہ جاؤ گا، ککھ رکھ لے ککھ تو نے تو اس کو بڑا اولا جان لیا نا، یہ ککھ کتنے بھاری ہیں تجھے آخرت میں جا کے پتہ چلے گا، آخرت میں جا کے پتہ